बहुत सारे लोगों को मैंने देखा कि वो एक मर्ज के अंदर मुब्तला हो रहे हैं, होते जा रहे हैं, और बहुत सारे ऑलरेडी उस मर्ज के अंदर मुब्तला है। वो मर्ज है एंजाइटी, यानी घबराहट, घबरा जाना। अब घबराहट की वजूहात डॉक्टर्स ने बहुत सारी बताई है, लेकिन चूंकि हम मजहब से जुड़े हुए हैं, मजहबी लोग हैं, और मजहब ही मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है ज़िंदगी के लिए, इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क्रिएटर है, बनाने वाला है, तो वो ज़्यादा बेहतर जानता है, बल्कि वही सबसे अच्छी तरीके से और सबसे बेहतरीन इंसान को जानने वाला है। घबराहट की बहुत सारी वजूहात है, उसके अंदर से मैं एक वजह आपके सामने आज पेश करूंगा और उसका हल, सॉल्यूशन भी आपके सामने पेश करने की कोशिश करूंगा। देखो, ये जो घबराहट है, जो एंजाइटी है, ये डर की एक किस्म है। जी हाँ, डरने की और घबराने की किस्म है एंजाइटी। इंसान डर जाता है किसी चीज को लेकर, इंसान के अंदर डर पैदा हो जाता है किसी चीज को लेकर, तो बार बार घबरा जाता है। मिसाल के तौर पर अगर वालदा है किसी के बच्चे का एक्सीडेंट हो गया, तो वो रात में बार बार घबरा करके उठेंगे और उसको इसी तरीके के ख्वाब नजर आएंगे और वो घबरा घबरा कर उठेंगी। या बहुत सारे लोग भूत पलीत से डरते हैं, बहुत सारे लोग बीमारियों से डरते हैं। तो ये डर है एक किस्म का, और डर जब इंसान के दिल के अंदर पैदा हो जाता है तो वो किसी भी चीज को लेकर के घबरा जाता है। अब इसकी एक वजह गुनाह भी है, गुनाह के अंदर मुलविस होना। गुनाह की वजह से इंसान का जो दिल है ये बड़ा मुअस्सिर होता है गुनाह की वजह से, और बड़ा नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है गुनाह की वजह से दिल के ऊपर। जी हाँ, और तकवे का जिक्र भी अल्लाह के रसूल ने जब किया तो अल्लाह के रसूल ने क्या कहा था? तकवा हा होना, तकवा हा होना, तकवा हा होना, तकवा यहाँ है, तकवा यहाँ है, तकवा यहाँ है, यानी दिल की तरफ इशारा करके हुजूर ने बताया। और अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया था, अल्लाह ताला ना तुम्हारे चेहरों को देखता है, ना तुम्हारे लिबास को देखता है, ना तुम्हारे चलन ढलन को देखता है, ना तुम्हारे वकार को देखता है, अल्लाह देखता है तुम्हारे दिल को। अल्लाह रब्बुल इज्जत की निगाह की जो जगह है, अल्लाह की जो देखने की जगह है, वो दिल है। अल्लाह दिल को देखता है, यानी ये दिल मजहब से जुड़ा हुआ है, ये दिल अल्लाह रब्बुल इज्जत से जुड़ा हुआ है, ये दिल नेकियों से जुड़ा है। अगर इस दिल के अंदर तकवा होगा तो ये दिल मजबूत होगा, और अगर इस दिल के अंदर तकवा ना होगा, गुनाहों की मोहब्बत होगी, तो ये दिल कमजोर हो जाएगा। गुनाह की वजह से ये सियाह हो जाता है, सख्त हो जाता है, इसके ऊपर किसी नेक चीज का असर नहीं होता। एक काला धब्बा पड़ता है एक गुनाह की वजह से, फिर गुनाह करेंगे एक धब्बा, फिर गुनाह करेंगे एक धब्बा, इस तरीके से ब्लैक होता चला जाता है पूरी तरीके से। ये काला हो जाता है गुनाहों की वजह से, और जब गुनाहों की वजह से ये सख्त हो गया तो बंदे का ईमान कमजोर हो जाता है, बंदे का तवक्कुल कमजोर हो जाता है, भरोसा कमजोर हो जाता है। अब जिसका भरोसा कमजोर हुआ, जिसका एतमाद कमजोर हुआ, जिसका तवक्कुल कमजोर हुआ, अल्लाह रब्बुल इज्जत से तवक्कुल हटा, वो घबराहट का शिकार हो जाता है। हर छोटी सी चीज फिर उसे डराती है, हर मामूली सी चीज उसको डराती है। शैतान को अल्लाह ने ताकत दी, शैतान को अल्लाह ने पावर दिया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने शैतान को ताकतवर बनाया, और फिर क्या कहा कि अगर ये ताकतवर है तो तुम्हारा रब इससे ज्यादा ताकतवर है। तुम अपने रब की पनाह में आ जाओ, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम कहो, मैं पनाह चाहता हूं, मैं पनाह में आता हूं अल्लाह रब्बुल इज्जत की शैतान मरदूद के शर से। अल्लाह की पनाह में आ जाओ, यानी एक चीज को समझे, अगर कोई बंदा किसी बड़े पर जब एतमाद करता है, किसी बड़े पर जब भरोसा करता है, तो डर और घबराहट उसकी खत्म हो जाती है। तो हम भरोसा करें अल्लाह पर जो कायनात का रब सबसे ज्यादा ताकतवर है। मैं एक बड़ी सादा सी मिसाल के जरिए से आपको समझाता हूं। अगर कोई मोहल्ले के अंदर किसी बंदे का पावर है, मोहल्ले में किसी बंदे का पावर है, आपके उससे ताल्लुकात बन गए अच्छे, अब क्या आप किसी गली मोहल्ले के किसी बंदे से डरोगे, घबराओगे? नहीं, इसलिए कि आपका एतमाद एक पावरफुल शख्स के ऊपर है, तो घबराहट आपको नहीं होगी किसी से, आप रोब जमाओगे, उस बंदे से मेरे साथ उठना बैठना है, उस बंदे के साथ मेरा उठना बैठना है।
ہے نا. تو آپ جب یار کسی محلے کے پاورفل آدمی کے ٹچ میں آنے کے بعد آپ کی گھبراہٹ ختم ہو جاتی ہے تو اس رب العالمین، اس احکم الحاکمین کی پناہ میں آ جاؤ، اس پر بھروسہ کرو. کسی قسم کی گھبراہٹ اور کسی قسم کی انزائٹی آپ کے اندر پیدا ہی نہیں ہوگی. تفسیر ابن کثیر کے اندر ایک واقعہ نقل تھا اس آیت کے ضمن میں، ام من یجیب المضطر اذا دعاہ ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض الہ مع اللہ قلیلا ما تذکرون. جب پریشانی میں، مصیبت میں تم پکارتے ہو، کون تمہاری پکار کو سنتا ہے اور تمہاری تکلیف کو دور کرتا ہے؟ کس نے زمین پر تمہیں خلیفہ بنایا؟ کیا اللہ کے سوا بھی کوئی معبود ہے؟ تم سوچتے بڑا کم ہو. اس کے ضمن میں نا ایک واقعہ نقل تھا، وہ واقعہ بڑے غور سے سننا. اس واقعے کے اندر ذکر تھا ایک بندے کا، اس کا کام تھا سواری پر سوار کر کے منزل پر پہنچانا. تو وہ کہتا ہے کہ میں سواری کے لیے رکا تھا ایک جگہ، ایک بندہ آیا، اس نے مجھ سے کہا کہ بھائی ایک جگہ جانا ہے، چلو گے؟ میں نے کہا ٹھیک ہے چلیں گے بھائی. تو اس کو جہاں پر جانا تھا، یہ سواری والا جو بندہ تھا نا، یہ کہتا ہے اس کو جہاں پر جانا تھا وہ راستہ مجھے پتا نہیں تھا، لیکن اس نے مجھ سے کہا کہ میں یہ راستہ جانتا ہوں، تم چلو. اب ہم سوار ہو کر کے نکلے، اس کو لے کر کے نکلے. اب ایک راستے تک ہم پہنچے، جہاں تک مجھے واقفیت تھی اس راستے سے، وہاں تک ہم لوگ گئے. اب ایک جگہ جب ہم پہنچے تو دو راستے بٹے ہوئے تھے، ایک راستہ ادھر جاتا تھا، ایک راستہ ادھر جاتا تھا. اب ادھر کا جو راستہ تھا میں جانتا تھا، لیکن ادھر کا جو راستہ تھا مجھے نہیں پتا تھا. تو میں نے اس سے کہا کہ بھائی ادھر کا جو راستہ ہے میں نہیں جانتا، ادھر کے راستے سے میں واقف ہوں. تو اس بندے نے مجھ سے کہا کہ ادھر کا جو راستہ ہے میں جانتا ہوں، تم چلو، میں جس طریقے سے تم کو بتاتا جاتا ہوں تم چلتے چلو. میں نے کہا ٹھیک ہے بھائی چلیں گے. اب ہم چلے دونوں، اس کو لے کر کے میں چلا. اب تھوڑی دور ہم پہنچے تو میں کیا دیکھتا ہوں کہ لاشوں کے ڈھیر پڑے ہوئے، خونا خونے جگہ. میں تو گھبرا گیا، گھبراہٹ میں آ گیا کہ یا اللہ یہ کون سی جگہ ہے. اب مجھے شک ہونے لگا اس بندے کے اوپر کہ یار میں نے کس کو سوار کر لیا. تو اس نے مجھ سے کہا رک جاؤ یہاں پر. میں رک گیا. وہ اترا سواری سے اور اس نے اپنے قمیض سیدھا کرنے کے بہانے سے اندر سے ایک چاقو نکالا اور میرے اوپر تاننے کی کوشش کی. میں سواری چھیڑ کر بھاگا، وہ بھی میرے پیچھے بھاگا، میں آگے آگے وہ پیچھے پیچھے. اب میں کرتا تو کیا کرتا، بھاگتے بھاگتے اس نے مجھے آخرکار پکڑ لیا. میں نے اس سے کہا کہ اے بندہ خدا، یہ مال لے لے، سواری لے لے، میری جان بخش دے. تو وہ چاقو تان کر کہنے لگا کہ یہ تو میرا ہو ہی چکا، لیکن میں نے تجھے زندہ نہیں چھوڑنا. یہ کہتا ہے کہ میں نے اس سے بڑی منت و سماجت کی، بڑی آواز دے دی، لیکن اس نے میری ایک نہ سنی. پھر آخر کار میں نے اپنی موت کو سامنے دیکھ لیا تو میں نے اس سے کہا کہ بس مجھے 2 رکعت نماز پڑھ لینے. دیکھو یہ ہوتا ہے طریقہ اللہ کی پناہ میں آنے کا، یہ ہوتا ہے انداز اللہ سے مدد مانگنے کا، یہ ہوتا ہے طریقہ اللہ رب العزت پہ بھروسہ کرنے کا. اس نے کہا ٹھیک ہے جلدی جلدی پڑھ لے. کہتا ہے کہ میں نے رکعت باندھی، ہاتھ باندھے، سورہ فاتحہ کی تلاوت کی. اس کے بعد میری زبان پر کوئی سورت یا کوئی آیات آ ہی نہیں رہے تھے، اس لیے کہ میں گھبرا گیا تھا، گھبراہٹ میں تھا. آدمی جب گھبرایا ہوا ہو اس کی زبان پر کیا جاری ہونے والا ہے، کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا. لیکن اچانک میری زبان پر یہ آیات شروع ہو گئی، امن یجیب المضطر اذا دعاہ ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض الہ مع اللہ قلیلا ما تذکرون. جب تم پریشانی میں ہوتے ہو کس کو پکارتے ہو، کون تمہاری پریشانی کو دور کرتا ہے، کون تمہاری سنتا ہے. تو کہ یہ آیات میری زبان پر جاری ہوئے. یکا یک میں دیکھتا ہوں بیچ جنگل سے گھڑ سوار جس کے ہاتھ میں نیزہ تھا وہ بھاگتا ہوا آیا اور اس نے اس گنڈے کے سینے میں ڈال دیا، ڈاکو کے سینے میں ڈال دیا. ڈاکو وہیں مر گیا، ختم ہو گیا. اب وہ نیزہ مارنے والا جانے لگا تو میں نے اس کے پیر پکڑ لیے. میں نے کہا بندہ خدا تو بتا کون ہے. اس نے کہا میں اس کا بھیجا ہوا ہوں جس سے تو نے مدد طلب کی تھی، جس کو تو نے پکارا تھا، اللہ نے مجھے بھیجا. تو پتہ چلا جب اللہ کی پناہ میں ہم آ جائے، جب اللہ سے مدد مانگنا ہم شروع کر دے، اللہ مدد کرتا ہے. اینزائٹی، گھبراہٹ کا بہترین علاج، بہترین حل، بہترین سولوشن اگر کوئی ہے وہ اللہ پر بھروسہ کرنا، اس سے مدد مانگنا، اس پر توکل کرنا ہے.